بھارتی ریاست مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بینرجی نے نریندرا مودی کو پاکستان کا سفیر قرار دے دیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت میں شہریت کے متنازعہ قانون کے خلاف نکالی جانے والی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ممتا بینرجی نے کہا کہ وزیر اعظم مودی بھارت کے بارے میں بات کرنے کی بجائے پورا دن پاکستان کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم کیوں ہمیشہ اپنی قوم کا پاکستان کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں۔ مودی کو بھارت کے لیے بولنا چاہیے، ہم پاکستان نہیں بننا چاہتے، ہم ہندوستان سے پیار کرتے ہیں، لیکن وزیر اعظم مودی پورا دن پاکستان پاکستان کرتے رہتے ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ وہ پاکستان کے سفیر ہیں۔ ممتا بینرجی کا کہنا تھا کہ اگر کوئی کہتا ہے مجھے نوکری دو، میرے پاس کوئی کام نہیں، تو وزیر اعظم اسے پاکستان جانے کا کہہ دیتے ہیں۔ اگر کوئی کہتا ہے ہمارے پاس انڈسٹری نہیں، تبھی وہ اسے پاکستان جانے کا کہتے ہیں۔ پاکستان کا چرچا پاکستان کرے، ہم ہندوستان کا چرچا کریں گے، یہ ہماری جائے پیدائش ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھارت بڑی ثقافت اور ورثے کے ساتھ ایک بڑا ملک ہے، تو پھر کیوں ہم مسلسل اپنی قوم کا پاکستان کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں۔ ممتا بینرجی نے متنازعہ قانون کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اس کے خلاف احتجاج جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا اور کہا جب تک اس متنازعہ قانون کو ختم نہیں کیا جاتا ہم احتجاج جاری رکھیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ انتہائی شرمناک ہے کہ آزادی کے 70 سال بعد بھی ہمیں اپنی شہریت ثابت کرنا پڑے گی۔